जिंदा में दर्द पानी का रक्त खड़े इतनी दर्जात बुलंद तो मेरे डाटा उस्ताद मोहम्मद मोल गुलाम बस नौ तक है बिस्मिल्लाह सैयद आदम और इस किला पर मैंने कोई अजीब किस्मत आई की होते दी थी सर चौथे नंबर का प्यार है और दूसरा जीवन से किला पर मैंने कोई अजीब किस्मत आई की होते दी थी जब डंडा पर ऊपर बाजार के मैदान में दी मिलने गई है तब आप ने मुंह में गई मैं बिस्मिल्लाह करा पढ़ दी अंदर पढ़ते आज बाबा मिलने आया है तभी दी मुंह मैं बिस्मिल्लाह करा जिंदा जिंदा से यार सीधा पानी ना रख रोंदा खड़े सजा दीवार में भी प्यारी बहन बाबा मिलने आई हाय बस इतने ना रोना वे फकत हाय का छोड़ रे रे प्यारे सजा रंग नाई मेरे दिल का सर मेरे सीने पे रख छोटियां दिया रबे लावे नीते बाबा के मेरे रबे कटिया तू रवे बाबा तेरी दाढ़ी धरा की में कंदी अगरवे बाबा तेरा बच्चा पाना की में कंदी अगरवे बाबा शाम तेरे सादिया दिया ठंडे तमी थे शर्बत बीबी है वो बाबा तेरी तरसीदी हाँ वो बाबा ने तुम्हारी है Just
ਨਾਲ ਦੁਆ ਹੈ ਕਰੀਮ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸੰਗਤ ਦੇ ਸਿਰਤ ਜੁੜਾਇਆ ਨਹਿ ਵਾਜਬੁਲ ਦਰਦ ਵਾਜਬੁਲ ਇਤਰਾਮ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾ ਪਾਣੀ ਮਰੀਜ਼ ਦੀ ਪੁਰਖਲੂਸ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਕੋਲ ਵੀ ਸਹੀ ਹਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਮਹਿੰਦੀ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਮਾਲੀ ਮੰਮੀ ਮਾਰਗਾਹ ਵਿਸ਼ ਕਬੂਲ ਦੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾ ਆਮੀਨ ਸਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਲਕ ਦੇ ਹਰ ਮੈਂਬਰ ਜਾਦਰਾਨਾ ਜਿਹੜੀ ਦੁਆ ਅਜੇ ਅਕਬਰ ਤੇ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਦੁਆ ਮਰੀਜ਼ ਸੇ ਹੁਸੈਨ ਵਿਸ਼ ਕਬੂਲ ਦੁਆ ਮਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਕਰੀਮ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਦੁਆ ਹੈ ਕਰੀਮ ਅੱਲਾਹ ਜਿਹੜੇ ਬਿਮਾਰ ਨੇ ਮਾਲਿਕ ਸੇ ਤੇ ਕੋਈ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਜਿਹੜੀ ਢੋਲੀ ਦੇ ਔਲਾਦ ਨੇ ਇਸ ਵਾਰ ਜ਼ਿਕਰ ਦਸਤਾ ਮਾਲਿਕ ਵਾਲਾ ਦੇ ਨਰੀ ਨਾ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਬਹੁਤ ਦਿਨਾਂ ਮੋਮਨਾ ਮੋਮਨੀਨ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿਮੇ ਦੁਆਈ ਲਾਈ ਨਾ ਇਸ ਵਾਰ ਜ਼ਿਕਰ ਦਸਤਾ ਮਾਲਿਕ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਸਜਾ ਫਰਮਾ ਇਸ ਵਾਰ ਜ਼ਿਕਰ ਦਸਤਾ ਦਾ ਇਸਰਾਰ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਜ਼ਿੰਦੀ ਦਾ ਅਦਰ ਆਬਾਸ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਮਾਲਿਕ ਜ਼ਿੰਦੀ ਦਾ ਫਰਮਾ ਸਲਵਾਤ ਪਹਿਲੇ ਪਿਛਲੇ ਮਿਲ ਕੇ ਇੱਕ ਐਸੀ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰੋ ਦਿਨ ਬਣਾਵੇ ਤੋ ਲੋਕ ਸੁਣਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਮੇਰੇ ਬੜੇ ਭਾਈ ਪੀਰ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਾਮੀਰ ਬਾਦ ਵਫਾ ਜਨਾਬ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਹੋ ਗਈ ਨੌਕਰੀ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ 2017 ਜਨਾਬ ਦੀ ਰਾਗੋ ਦੇ ਦਿਨ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦਾ ਰਸੂਲ ਕਰੇ ਤਾਰੀਖ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਆਮਿਨਾ ਕੇ ਬਾਦ ਸਿੰਘਾ ਜੀ ਫਕਤ ਪਹਿਲੇ ਤਾਰੀਖ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਆਮਿਨਾ ਕੇ ਬਾਦ ਕਿਤਨੀ ਕਬਾਵਤ ਹੋ ਕਿਤਨੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਆਪਣੀ ਸਕਲ ਦਾ ਹੱਦਾ ਹੋਵੇ ਤਾਰੀਖ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਆਮਿਨਾ ਕੇ ਬਾਦ ਸਦਰ ਜ਼ਾਇਦ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਸਦਰ ਫਿਰ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਰੀਖ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਆਮਿਨਾ ਕੇ ਬਾਦ ਲੈਲਾ ਵੀ ਪਾਲਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਬਚਪਨ ਰਸੂਲ ਦਾ ਲੈਲਾ ਦੀ ਪਾਲਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਬਚਪਨ ਰਸੂਲ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕੇ ਮੁਖਾਲਿਫ ਤੋਂ ਨਮਾਜ਼ ਹੀ ਨਾ ਸਮਝਣਾ ਸ਼ਬੀਰ ਕੇ ਇਹਸਾਨ ਖੁਦਾ ਯਾਦ ਕਰੇਗਾ ਔਰ
شبیر نے کچھ ایسے بچایا ہے خدا کو، اللہ اگر اللہ ہے تو کیا یاد کرے گا؟ سارے دوست باپ شاید بھائی، میں ایک نعت پڑھی الحمد للہ پورے ملک لاہور والی مخدومان ڈھیر ساری عزت عطا فرمائی، تھوڑے نوکر کو چھوڑ کے اور بھی ملک دے کافی سارے مزا خانہ وہ نعت پڑھی، دراب بندے بیٹھے ہو دیرے دار بندے تشریف فرما ہو جانتے ہو جی دماغ کے کپڑے سیتے ہوں وہ پائے بھی سب ان سونے رہے ہیں، حکم ہے میرے بھائی کا حکم دیتا میں یہ ایک سو شیر نام دوں، خطا ہے یہ عالم سارا صدقہ تگلی والے سارا صدقہ تگلی والے کا، ہے یہ عالم سارا صدقہ تگلی والے کا، پوری دنیا پر ہستی کا ہوا ضروری
इजाजत की खातिर
سلام اس پر جس کے گھر میں پانی پینے کے لیے پیالہ تھا، سلام اس پر جس کے گھر میں سونے کے لیے بستر تھا، بے شک نہ بولے جس کے گھر میں سونے کے لیے بستر تھا، شکرنا سمیتا کے سامنے کھڑے ہو کے اس مولانا کی ہاتھ کی چھاپ پا کے چین کرتے سوال کرنے کے بعد کر دیا محمد کے گھر میں جو بستر نہ ہوتا تو ہجرت کی شب پوری توجہ
एक है दरूं मैं दर के घराने वाला आने
ਦਸ ਹਜ਼ਾਰ ਸਾਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਰੂਰ ਮੰਗਦੇ ਸੀ 5 ਅਪ੍ਰੈਲ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੈ ਜਾਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਮੰਗਦੇ 3 ਅਪ੍ਰੈਲ ਜ਼ਰੂਰ ਮੰਗਦੇ ਸੀ ਤੇ ਨਬੀ ਲਬਰ ਦਾ ਇਸਰਾਰ ਨਾਲ ਤੇ ਤਾਂ ਜੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਰੂਰ ਮੰਗਦੇ ਸੀ ਇੱਕ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਹੈ ایک ہے تیرے ہم ہے تیرے کے گھرانے والا اپنی مسکان سے نالاد ڈرانے والا کربلا کو ہم ہے خیبر سے کتنا بزدل ہے میرے سامنے کتنی کلاوا کرو نعرہ لا اللہ کتنی دعا کرو نو کرو اس سے صاحب کا دعوے جس سے بات نہیں تھوڑے نو کرے قصیدہ شروع کی کرے ہاتھ میں رکھنا شیر تلاوت کرنا چاہتا ہے نہیں دے کیا کرتا ہے اصل میں پانی نہیں دینا نہ پانی کا ہے چلا ہے شہزاد علی اصغر سے تیرے تے باب الحوائج ان لین علی حق حق بات بات کریا کہ جڑے نہیں اے Thank you.
मरे पुत्र जवान गई थी वे ہے تیرے بس وچ جن سیدے اڑڑ دا ارمان ہے تیرا
ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਸ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਹੱਲੇ ਚ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਜਿਹੜੀ ਗਲੀ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਲੋਕ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਵੇਖ ਕੇ ਬੰਦਾ ਪੁੱਛਦਾ ਕਿੱਥੋਂ ਦਾ ਵਸਤਰ ਤਾਜ਼ਾ ਰਹੇ ਇਤਨੀ ਕੀਮਤੀ ਇਤਨੀ ਨਾਯਾਬ ਅੰਬਰ ਤੇ ਕਸਤੂਰੀ ਕਿੱਥੇ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਨੇ ਜ਼ੈਦ ਖਾਨ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਹਲਬ ਦਾ ਵਸਤਰ ਤਾਜ਼ਾ ਰਹਾਂ ਤੇ ਮਦੀਨੇ ਉਸ ਦੀ ਦਹਲੀਜ਼ ਤੇ ਸਲਾਮ ਕਰਨ ਕਿਹਾ ਜਾਣਾ ਜਿੱਥੇ ਆ ਕੇ ਨਬੀ ਸਲਾਮ ਕਰਦੇ ਹਨ ਬਸ ਮੈਂ ਚਲੇ ਗਿਆ ਜ਼ੈਦ ਦਾ ਮੈਂ ਸਫ਼ਰ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਆਇਆ ਨਾ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਅੰਬਰ ਤੇ ਕਸਤੂਰੀ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆਈ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਘਟਦੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਈ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਗਲੀ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋਇਆ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਵਸਤ ਬੰਦ ਦਾ ਗੁਰੂ ਗੁਜ਼ਰ ਰਿਹਾ ਜ਼ੈਦ ਉਸਦਾ ਮੁੰਡਾ ਇਲਾਜ ਕਰਦੇ ਯਾਰ ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਆਉਂਗਾ ਮੇਰੀ ਅੰਬਰ ਤੇ ਕਸਤੂਰੀ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਮੈਨੂੰ ਘਟਦ
میں گھٹتی محسوس ہوئی تھی. آج میں جس ٹائم میں مدینے دی اس گلی سے داخل ہویا نا بس اس تو بعد میں میری امبر تے کستوری دی خوشبو آئی کوئی نہیں وجہ کیڑی ہے اس مدینے دے واسطے بندے دی اکھاں بس پیاں زید پاسے وی کیا دے پردیسی آ شاید تینو پتہ نہیں لالا پہلے تو حسین دا علی اکبر لا گیا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ ماتم الادار نو سنے لگتے ہیں یہ ماتم الادار کی شان ہے مگر اج دی رات ایتھے ٹک پوکیو جو اج رات میں تیرے نال کوئی وکھری جی گل کر رہی ہوں جے جس پہ امام حسین جی نے تو دے حالے بھیڑ دے کول ہے جے نہ ہے منگنی نہ کر چھوڑا امام حسین اکبر دباؤ نہ پیا جائے سامنے مٹی تے بھی آئے
ਬਾਲਾ ਹੁਸੈਨ ਅਕਬਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਨਕਾਬ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੁਣ ਕੇ ਤੇਰੇ ਸ਼ਬੀਰ ਨਕਾਬ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੈਦ ਵੇਦਰ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਨਕਾਬ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ ਜੈਦ ਵੇਦਰ ਹੈ ਨਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਗਈ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇ ਸ਼ਬੀਰ ਅਕਬਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਆਖਰ ਨਕਾਬ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜੈਦ ਦੀ ਪਈ ਨਿਗਾਹ ਆਲੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਮੱਥਾ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ ਲੱਗ ਲੱਗੇ ਮਾਤਮ ਕਰ ਗਿਆ ਤੇ ਸ਼ਾਲਾ ਕਹੇ ਬਦ ਨਜ਼ਰੇ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਪਾ ਲਈ ਆਦਰ ਦੇ ਦਸੋਂ ਨੇ ਸ਼ਰਮ ਮੇਰਾ ਨਸੀਬ ਹੈ ਤੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਸ਼ਰਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਤਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਸਰਤ ਰਹਿ ਮੈਨੂੰ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਰੱਜ ਕੇ ਰੋ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਬੰਦੇ ਦੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੋਨੇ ਦੇ ਜਿਗਰ ਹੁੰਦੇ
खुशियां नदी
کاروبار بزنس
زمین نہ چھڑ کے بہنا تے دھیاں نہ رلا کے نہیں تھے آ کے پہ گئے ہو یہ تھوڑی گل ہے جا کے ہر بندے دی سمجھ تے گل ہوئی ہے ماں حسین دی واسطے بسم اللہ فرمانے معصوم نہ ہوئے میری زبان کاٹ دی ونجے ان میں تکبر کی کتا معصوم پڑھنے میرے حصے آ کے پھر پھر جب ہم نے پی گئی نہ ہوئے جب ہم نے مقام کر دیا ہے تیرے چھتے والا چاپ پر رسانے رہا معصوم پڑھنے میرے حصے آ کے پھر پھر جب ہم نے پی گئی نہ ہوئے آ کے پھر اور پھر تو صرف اٹھ لیا ان کے نمت جنہیں مہاں پہ شور رہا اللہ
ਇਹ ਹਜਾਬ ਹੈ ਕਿਬਰੀਆ ਨਾ ਹਜਾਬ ਹੈ ਨਾ ਹੀ ਕਰੀ ਜਨ ਨਹੀਂ ਅਭੀ ਤਾਲੇ ਜੇਕਰ ਬਦ ਵੀ ਦੋ ਨਕਵੇਦਾਰੀ ਇਨਸਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅਲੀ ਨੂੰ ਸੁਣ ਸਕਦਾ ਜਨ ਰਸਾਲ ਨਹੀਂ ਸੋਚਦਾ ਉਸ ਤੋਂ ਪਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਕਾਬੇ ਦੇ
Yeah!
Yeah.
میرے سوال کا جواب دیو سکے مذہب چوں علی یا ولی اللہ کر دیو نہیں ہو سکتا
ہر بندہ اٹھ کے اپنے امام کی کیا بات ہے آخر کہتا لیکن میں محمد سے آدھا تو بار اس کی ماں نے رہو سی سیوائے سارے شیعہ سارے شیعہ اس کی بھی امام پیچھے لیکن تو بار بھی اس کی پیونل ہو سی کیوں پیونل تو بار اس کی ہو سی جس کا پیو ریک ہو سی پیو اس سے نہ ریک ہو سی جس کا حلی امام Yeah.
ہاتھ لا کے آخے مولا مردہ جو زندہ کیتا ہے سجدے چ سر کیوں رکھے معصوم فرمایا توحید بچا مندا ہی راستہ حسین دی حضرت ولایت کی ناصری بچے
جان ہی مشہور ہو کے حسین دی اجرا نہ تے حکمراں دی جان نہیں. اس جان کا آغاز خم قدیر علی خطبے تو ہوئے زینب کے دل کو لگا ہے. کیا بات ہے, کوشش کریں مت پڑے تے زہرا نہ بھی ہو جائے. اجا کوئی سوچ دے پے زمانے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ ما تم کوڑا قبول فرما چادر کو سوکھی لتی. جملہ سن کے وہ چپ کر لیں گے, ماتم نہ کرے. ہر بندے پہ میری نگاہ لگی ہوئی ہے. مالک نجات غلام کرے استاد محترم نے ایک جملہ پڑھ دیا, جب شمر زہرا کی تھی دی چادر چ ہاتھ پایا ہے نا, ناروا لے نجف علی کی قبر حلالے کھا رہا ہے. سجیو آدم حق کی زبان نہیں, سجیو آدم اٹھے کے کھبے نہ اٹھے. اگر یا علی ناصر الانبیاء ہو کے آج قبر تے اتنا بے چین کیوں ہے؟ علی فرمے میرے آدم دے رو انسان کرو کربلا دی شمر میری زینب دی چادر کا ہاتھ لایا ہے. میں پیغمبر دی شریعت کا ساوا یزید ابو سفیان. کوشش ماں حسین دی رہی بس ہو گئے میرے حصے دی مکان ہو گئے. ایک کمائن کے ممبر چھڑ دے سو جتنے مات کی جوان بیٹھے ہو گئے میرے حصے دی مجلس. زہرا کی فیس میں میرے سندھ کی دو مقام ایسے ہیں جتھا میں موت ہوں گی. شالا میں لفظ پڑھ لاما, شالا تسی سمجھ لو. اللہ ہائے قبول فرماوے, اللہ ہائے قبول فرماوے, اللہ تا ماتم قبول فرماوے. ماما دیا کی آخر بندی تک رسول رومن علی قوم پہلے مقام کا نام مقتل حسین. ہائے تیرے واسطے چ رومن نہیں آتا تو ہائے ضرور کرے. کیا ماتم کرے جتنے ماتمی جوان بیٹھے جنہوں نے مذہب سے ماتم جائے وہ ضرور کرے, جنہوں نے مذہب سے ماتم حرام ہو گئے شک بندہ نہ کرے. 1500 بدماش گھوڑے چڑھے انہیں گھوڑے ٹورے تو عزت رسول دی قسم وہب قلبی دے رشتہ دار جدا بیٹھا ہے نا بھج پے. او عمر ابن فاض اسا وہب دی لاش تے گھوڑے نہیں پھجن دے نہیں. کربلا دا منظر ایک بار دے وچ رکھو رب کھارے جو روسے دے کری سمجھے جا گیا. عمر ابن فاض دا لڑو نہیں وہب دی لاش جا کے لے جاؤ. وہم نے رشتے دارا وہم دی لاش جا لے کے نارو والا لے یا عبداللہ ابن عمیر دے رشتے دار بھجے. آدھنے وہم دی لاش جی گئی ہے اسا عبداللہ دی لاش دے گھوڑے نہیں پھجن دے رہے. ماتم کو انہیں مند کے دجائے دے آدھنے جلدی کرو لاش جا لے اور سیکھو کیا پڑی شکیر پھڑے آئے نے آدھنے اسا اکبر دی لاش دے گھوڑے نہیں پھجن دے رہے. نارو والا لے مار رہے تو سائنب رنگی رہی ہے اکبر دی لاش جی دی رہی ہے بڑی کلام والے آئے نے آدمی ایک گاندھی کے پرائے خاصی دے پیا اکا لاشا تو گھوڑے نہیں بھجر دے نے آدمی جلدی کرو گاندھی دی لاش جانا سید مان لکھو سہرا دیا دیا میں دیا لیا نے عمر بڑی کے پوتر دی لاش جی گئی ہے اور پھر تو اتنے دن ہوتے چچا جان پیران دا آخرا اور عمر ابن ساتھ کی گرے
اجے سوچنے پئے اجے سوچنے پئے کچھ بندے اجے سوچنے پئے کیا بات ہے یار کیا بات ہے تہاڈی سمجھ دی کیا بات ہے ماما دھیاں نہ دیو یار حقیقت وچ ہو حسرت نکاح صرف دو لاشاں ایسیاں بچ گئی نے جنہاں دا وارث ہی کوئی نہ ایک جواب دا پتر علی اکبر واہ حسین واہ حسین واہ حسین ایک حق مان لے ایک حق مان لے کیا بات ہے یار اللہ تعالی ماں تم کو ایک حق مان لے ایک جواب دا پتر علی اکبر واہ حسین جدا اوپے دے گھوڑے لمبے تو بچے نا لمبے دے گھوڑے اوپے تو پھجے چار قدماں تے گھوڑے گئے اس ویلے فضا قدماں تے ہاتھ دار کے دی ہر زہرا دی تھی اج موٹا رشتہ دار کوڑ دی کیا بات ہے یار ماں حسین دی اللہ بڑے رحم کرے کیا بات ہے مدینہ کو کم کو مار کرے ہائے ہائے دل کو نکلی جی نے ہن کر دی میرا 72 قضیہ ہو گیا میں چپ رہی اگر آخر تا میں اپنا غریب ہکا حسین دفن کر لوں سید معاف کرے امتی میں معاف کرے سید امتی ازادار ماتمی معاف کرے جملہ آخری ہے کہ ہر بندہ جڑا ماتمی جوان بیٹھا کر معاف بھی کرنا تے جملہ بھی سادا کی کنیز کا بولنا میرا جملہ سنے دفن کر لیں گے جس سے آ کے دسے عمر ابن سعد اس دسے کا غریب کی بھائی بجا دی میرا 72 قضیہ ہو گیا میں ایک حسین دفن کر لواں ایک مینہ بڑا ہس ہے بڑا ہس کیا دے فضا بس زہرا دی دینا دفن مسلمان ہوندے نے جڑا حسین مسلمان اس ویلے زینب دا مو مدینے والے پاسے پھر گیا نانا کھا گیا پتر دی غربت دے کیا بات ہے یار ماں حسین دی ارج بھلا وی اللہ ماتم قبول فرما دے اللہ ماتم قبول فرما دے پاس بھائی زاد سے ترائے دین حالانکہ دربار یزید وہ جائی جتا زہرا دی تھی یعنی منو اکبر دی پرچی بھول گئی ہے ماتم کریا جی میں مذہب وچ جائے دے اللہ ماتم قبول فرما دے بی بی اتی منو ہرا دی لاش دی پامالی جڑی ہے نا اس وقت میں او بھی بھول گئی جتا بازار وچ دربار وچ میرا پہلا قدم ہے 900 قدماش کرسیاں تھی جواب دے فتا سان والے دی ہوئی سیدنا ابراہیم آزام کا انتظار کر تھوڑی دیر بعد جب نامے محمد آیا نا وقت میں تیرے کو
کسی کا محتاج نہ کرے مکانی پڑھ کے بسم اللہ کرا ہے میدان میرے پاس آزان ہوسی نا نام محمد آؤں ہیں میرا چاچا ہے میرے استاد محترم کا سکا بھی آئے اتنا آپ دے حسین دے قسم دے اوقا مریمن تو اوقا آئی اے بیان دے اے زمانے نو دسنا جب میرا پیو کون اذان دا انتظار دا ختم چاچا جی صرف دو گئے اذان دا انتظار نام محمد آیا تو میں تیرے کول پیش ہاں شیو ختم ہو گئی میری پڑھائی نو گھنٹے دی پیشی آئی جڑے رومن آئے نو گھنٹے کی پیشی آئی ان نو گھنٹے چ کوئی بی بی سجا پیر چیتی ہے اللہ ماتم قبول کر کوئی بی بی کھپا پیر چیتی ہے ان نو گھنٹے چ فضا نہ سجا پیر چیا نہ کھپا پیر چیا آدھی یہ مزہ میں پیر جا کسی ظالم کی نگاہ محمد جی دے قدموں میں نہ وفا کی حد نہیں ہوتی اس میں نماز نہیں آ رہا بات ختم سی نو گھنٹے کے بعد میرے روم اپنی جان کو اچھا تھوڑا سارا بات نو گھنٹے کے بعد میرے روم اپنی جان کو جڑے سید بیٹھے جڑے حکمانی بیٹھے سیدھا سجاد کے بول آ کے پھر میں نے کہی ایک بار سر جا حسین کے پوتر سر جائے بڑے گور کے نال ویخ کے اللہ ہاش کی میرا باغی کیوں مرائے سید معاف کریا جتنے مجلس سید معاف کیا تھے معاف کرے اس جملے کے ہائے ضرور کرے جڑے ماں میں جوان بیٹھے یہ بغیر شراب کا جام چلے بڑا ہنسے سفیر روم والے پاس سے دیکھ کے حسین نماز نہیں پڑھ لا کیا بات ہے یار ماں حسین جی کا دین اللہ کو نماز قبول فرمائے ان یہ حق مانتے جڑے ہو رہے ہیں یہ ویلے نماز دا نام آیا حسین دی چار سال دی آدی سجار پیو دا پہلا مقدمہ دربار جو ہن میں لڑا بیمار ہے بھائی تیرے کل زخمی آئے تیرا سر زخمی ہے تیرے پیر زخمی آئے دی بی آدی اندر وان سجار آج دیرہ کی واسے میرا پاپا میرے نال بھیدا ہے سجار میں تو وہ بھیلا نہیں بھولا بھائی میرے پاپے میرے اکھر دو ہتا دے جایا ہے پہلے مار بال جے دی آئی پہلے بھائی سورا جے دی آئی میں سارے راز جے دی نہیں آ کر کر آ کر اکھر دی کو کربلا تو ظلم ہویا بھائی جتنے ماتمی جنانو مزاج میرے لے پاس رکھ رب اکبر کی قسم کی جملے آ کے حسین نے دیا دیا وقت میرے ویلا نہیں بھولا جڑا تیگر نے میرا بابا بڑا اوقا لگ گیا میں ماں تو اجازت لئیے میں پیو نہ ملن گیا جڑا میں گیا آپ رو بٹے ہو آئے تیر لگ گیا سلوارا تے مخد آئے میرے بابے میرے رفا تے جفائے تے کونیاں تے بھائے پرنا چھوڑی جائے اکر مار کیا نہ دیتا اوقا لے تیرو آنی تیری زور آئی میں بابا سجدہ دے میں تیری گواہی دینی او ماتمیو حسین نے دیا دیا میں
داخل ہو گیا سجاد آج میں ثابت کرے تھا میرا باقی نام میرا نمازی چار قدم جا کے آ گئی چاچے مسرت دیا جیا تھی گالی بھی اتیا ہوں تھی بھی آؤ اج پیو کی شہادت میں گواہی دینی ہے اجے حسین کی بھی چار قدم جایا ہے اکڑ مار کے آئیے کرسیاں آئے مبارے والی بہانا بکرا مارا ہے مبارے کا نام آیا لوگوں نے بھی مانے رہ گیا محلہ عباس نگر ناروال میں مجلس جس میں ملک بھر کے نام پر ذاکرین علماء کرام صدا فرمائیں گے اگر کسی سے ذاکر نہ کر سکا تو ناراض نہ ہوئے جائیں تھوڑے ناراض ہو سدارا تھانہ پیٹ امام بارگاہ گلستان گترا محلہ عباس نگر میں ساری رات مجلس برپا ہوگی جس میں ملک بھر کے نام پر ذاکرین علماء کرام خطاب فرمائیں گے ستارہ اٹھارہ جیٹ گلستان زہرا اسی امام بارگاہ میں مجلس آزاد ساری رات برپا ہوگی جس میں ملک بھر کے نامور ذاکرین علماء کرام خطاب فرمائیں گے 24 اپریل بروز اتوار موزہ محلو سہلو شکر گڑھ میں سارا دن مجلس آزاد ہوگی جس میں ملک بھر کے نامور ذاکرین علماء کرام خطاب فرمائیں گے 27-28 رجب امام بارگاہ گلستان ابو تراب میں بعد نماز مغرب عین مجلس اللہ برپا ہوگی جس میں ملک بھر کے نام پر ذاکرین علماء کرام خطاب فرمائیں گے 1 اپریل
سارے ظفرآباد کے نزدیک گاؤں میں مجلس برپا ہوگی جس میں ملک کے نامور ناظرین علماء کرام خطاب فرمائیں گے. یکم اپریل مولیا پکیالہ میں مجلس برپا ہوگی جس میں ملک بھر کے نامور ناظرین علماء کرام خطاب فرمائیں گے. نہایت محترم شخصیت عزت امام شہنشاہ ذکر حسین جناب لیاقت حسین سمندوانا صاحب برائے قسموں دی محمد والے محمد بلند کر فرما Thank you.
ਸੱਚ ਦੇ ਤੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਖੁਦਾ ਹੈ
سجدے تے میعاد تے اللہ دا پتہ لگدا رب کائنات دے سوائے حسین دے اللہ نو بول کہیں دے سجدے دی لوڑی ہے ماریا میں ہارا
شیعہ قوم ہے جڑی وکھرا رکھے ہویا ہے نہ انہوں اللہ دی تمن دی ہے نہ انہوں اپنے ورگا اسی اپنے آپ کو خود گرا دیتا ہے سادہ کوئی بندہ کوئی افسر پولیس کا بڑا افسر جان ہوئے تو اسی چوک کرسی مار دیا نے کسی نے کام ہوئے تو آ جائے یہ وزیر اعظم کا پتا لگے کسی نے فلام بندہ میں چاہیے بڑا اچھا بندہ میں کو گلنا کرنی ہے مگر بات کا وہ موقع ہے وہ گھر تیرے فون کر دے تو میری روٹی بند کرا دو میں گھر نہیں ہونا کیوں میں وزیر اعظم کی ملاقات سے جاؤں کام ملاقات میں بات ہی ہوگی روٹی انہیں پہلے تو بوا دے صرف اس کی صلاح کھان بیٹے بڑے بندے نال میں گل کر رہے اتنے اپنے گراون کے طریقے نے خالق دن کچھ ہور بنا ہے مخلوق کا ذکر ادا کرنا ہے میرا ذکر کر میں تیرا بڑی خوش تقریر ہے پریشان تو نہیں میرا اللہ کتنے تیرے ذکر کرنے والے خالق آتا میرے کتاب پڑھ جنہ جس معیار کا میرا ذکر کیتا ہے معیار سے انہوں کا قرآن جو قصہ نازل کیتا ہے کہ مظلوم ہو کے کیتا ہے تو میں مظلومیت کا قصہ کیتا ہے کہ سونا ذکر کیتا ہے تو مولا قصہ سونا نازل کیتا ہے اللہ تعالیٰ میرے قرآن جو ہر خوش کو ترد ذکر ہے تیکو صلوات علی میرے قرآن جو لفظن تیکو لعنت علی میرے قرآن جو لفظن کرنا ہے مومن دے نیک گمان کریں گا
بات سننے کا پا کے قرآن پڑھنا سوکھا ہے اپنے گھر بہ کے نام علی ختم قرآن کا ثواب ہے گھر تو لے کے چلے آدھے تھی ہر من کر دے بوے تے نام علی کا نارا مار کے آیا بلکہ رکھے
علی نام رکھیا نہیں دیتا ہے موچی پریشانی کی یہ منہ بول گیا
اپنے میال دیو نکے نکے کام لائے تو دوڑ پہ
ਔਖਾ ਕਰੇ ਦਿਨ ਯਾਦ ਯਾਦ ਮੰਨ ਕੇ ਖੜੋ ਦਿਆ ਕੋ ਮੌਲਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਦੇ ਸਿਰ ਦਾ ਵਸ ਨਹੀਂ ਇਲਾਕਾ ਛੋੜ ਰਾਤੀ ਘਰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਸੁਬਹ ਉੱਠੋ ਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਜੇ ਦਰਿਆ ਦਾ ਰੁੱਖ ਨਹੀਂ ਮੁੜਿਆ ਤੇ ਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਦਰਿਆ ਵੇਖ ਕੇ ਆਉਣਾ ਜੇ ਨਹੀਂ ਮੁੜਿਆ ਤਾਂ ਬਸ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਰੱਲੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰੇ ਸਾਂ ਗਏ ਪੈਗਾਮ ਦਿੱਤਾ ਦਿਨ ਚੜਿਆ ਵੇਖਣ ਗਏ ਮਖਲੂਕ ਅੱਗੇ ਤੂੰ ਫੇਰ ਆ ਗਈ ਮਾਰੂ ਪੱਕੇ ਖੈਰ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਕਿੱਥੇ ਹੋ ਗਏ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਸਰਵਾ ਦਾ ਕਿ ਆਸਾਨੀ ਨਾ ਰਹਾ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਕੱਲ ਕੀਤਾ
کرنا ہے تو کبھی اپنے پوتر نو آخ چھری کا پاتا نہ کرے گا خون جسم درد ہوئے ہوئے نا تو ان شکل تو نہیں سجاننا لباس تو سننے سے یا بولنا تو سننے سے جان دیا ہے نلی اکبر تو حسین مبارک سا بازار چلے ہیں اتنا پتھر کا ماتم کیتا ہے چہرہ خون نہ تر ہو گیا اندھیریاں جو بھلیاں نا وہ خون دے ہوتے مٹیاں اتنی آئیاں کتنا تائیں بولن نہا سننے دیا نہ کدی کدی گہرائی نال سوچ لیا کر ہم روتے بندے میں ویتا پیا جی جو روتے نہ ہو پہنچ کے ویتے نے میں صاف کر کے ہوں اب تو صاف کر کے کیوں وینا ہے جو اکھے نے پانی ہوئے نا شکل نظر نہیں پوری ہے اللہ سجاد کو غیرت بنا کے ایسے ہاتھ ہیں اللہ اکھا جو راتی تائیں جاری کی تھی ہوئے تو پتہ نہ لگے کیڑی تے جاتا رہے اتنا جو لو رننا ہے محمد رسول اللہ پڑھ کے کوئی بندہ بہ کے آکھے حسین باغی ہے کلمے دی اس اتنی قوت بنائی ہے جنت دے سردار کو باغی آپ کے اج تائی وہ آج ہی مسلمان ہے پتروں کے سر تے ہاتھ رکھ کے قسمیں کہہ رہی اللہ جڑے غبال وچ سچے سبیاں نو مت میں مر کا زما میں اکھیا بھول گئی کلمے دی طاقت ویکھ دنیا دا سب تو وڈا مشکل تعارف اسی سے دے چار لینا سنو میں کہا ملیا کھاں وے نہ کھاں جتنے پرائے ہو دعا کریا ہے اللہ بس میں مجھے کردار اور نکر آمد جنہیں شام دے ہر دروازے دے اندر ایک آواز اپڑ گئی نہ کوئی باغی مارے گیا کوئی یہ لفظ باغی مٹاوان کان بھین خرچہ کتنا کیتا ہے کتنا خرچہ کیتا جنہیں ولی ہے نا سجاد دا مو جم کیا دے نصیب میں اینا گلیت باغی سنید آئی او تا نمازی سنید آئی ہے ہون مینوں کوئی نہیں سنے گا اب مان نہیں ہے میں ذاتری دو جملے نہیں آتا جنہا اتنا انتہائی سخت ہوئی جو مومن پہ بارے گیران گزرے تعارف مشکل آئی مدینہ علیہ السیدہ دا مارن والے باغی آپ کے بنے دے رہے کوئی چھپ کے دسندا رہا کوئی دیوار نال متھا لا کے دسندا اللہ دی قسم ہے کہ نا لٹیا تھوڑا ہے ڈرایا تھے نہ ڈراون تو پھر مارے ہے مارن تو پھر چھڑایا ہے اتنا کھلایا ہے نہ اس کو ڈھیر جگایا ہے اتنی جگہیاں جو ہے ہر بیٹی ایک ایک منزل کر مر رہی سی کیوں جی ماحول پڑھنا آ گیا یہ میری کمزوری کا نجائز فائدہ نہ اٹھا قریب اللہ مجھ سے دیسی کہ انشاءاللہ میں زندگی بتوں دی تھی شام میں کیا منگی ہے جب بخت منگے نبی بھی دے
میں زندگی کو دے میں جڑے تیرے بلا دے ذکر کراں ہر کہیں نو وطن تے کوئی نہ کوئی کام ہوندا تھکویا دے وطن تے ہاں پوجے ہوئے یا دا نہ وطن دے ہاں چوتھے ماں پوچھیا ماں شام وچ قبر بنانے گئی تے ضرورت بیوی نے قبر ماں بنائی ہے جن جن میں یاد رہا ماں ان میری شام یاد رہا مجھے چھوڑ جا واں پر بھی نہیں جا رہا ہے نا اے تو جی پوری بہن ہے کہ سمجھے کرے توبہ کر رہا ہے حسین جی مجلس کی اپنا توبہ کرو نے بدلا کیا اپنا توبہ کرنا لوگ تے ڈرن دے بدل ڈرا من بدے میرے بندے درندر نہ مار کے تے منو واٹھی جے نہ سکر بلا جواب یہ نہ سبھی تلاشی نے تینو ہر بہ کے تو کفن دے بس میرا اسا کفن میں کھا کے زمانے میں بسے نے اسا کربلا حسین دے روزے تو کفن آ گیا تو وہ نکیے دے لئی سی جے دا لندے ہی کفن بڑا ہے موت تو دے لئی نا جیڑا حسین دے روزے تے کفر مس کر کے ادا کر مولا یہ نصیب ہو گیا وچ زخمی قبر دے اٹھ کے ادا ماں جی اللہ آل تے نصیب ہو سی میرا قبر دے کفر ہے کیوں ادا
مال پسند نہیں کریں دے جس سے وہ دھوکھا رہے ہیں گھوڑے سوار کر گئے پیسے لائے تو بازار سب دے نہیں گھر آ گیا شام کیوں نہیں ایک مومن کٹھے ہو گئے نیادہ پکڑ لگ پئی ہیں ماتم ہوں دے رہے نوٹ نہیں دے رہے نیادہ کھا کے ہر کوئی ٹر گیا ہے مر کے بیڑے چاہے تو بیوی رو نہیں بچے اگر ایڈا پیار نہیں کرنا ہی بیچنا اب یہ بولی نہ دے میں پتر نو نہیں رونی کہنے رونی اب یہ حسین دی قسمت نو کہنے قسمت دی اگر چوکھے بات نہیں آنے رتو کہے تو کھٹ گیا ہے پتہ کہنے بیچ آنے وہ رون دے سی وطن کرنے دے سی یا کوئی نہ آئے گل مرد دے تو بھی لگی رون دا دل داخل ابوت دستت دے عورت کنڈا لا دے کے بت رہے ماتما دی پہرا تاجر ہونے آوے سی بقایا دے قدر تے دمل ہے سارے سن لے مرد اٹھے ماتم کریں دے قدر ہاتھ جڑے دے ماتم نہ کر میں نے ایک گل دا جواب دے ماں تو ویڑے بہ کے آخیا حسین تیری کسی Thank you.
مگر دو چیزاں دھیاں نوں دتی رکھیا ایک سرا نیچا تعارف کی محتاج سرکار علامہ